الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. سورة النحل آیت نمبر 105. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ یقیناً جھوٹ وہ لوگ گڑتے ہیں, وہ لوگ جھوٹ بناتے ہیں کہ جو اللہ کی آیات پر ایمان نہیں لاتے, اور یہی وہ لوگ ہیں کہ جو جھوٹے ہیں, یعنی جھوٹ گڑنے والے اللہ کی آیات پر ایمان نہیں لاتے, اور یہی وہ لوگ ہیں جو جھوٹے ہیں. یہ سچے نہیں ہیں جو جھوٹی باتیں گڑتے ہیں, یہ سچے نہیں ہیں, ان کا اللہ کی آیات پر ایمان نہیں ہے. اگر اللہ کی آیات پر ایمان ہوتا تو جھوٹ نہ گڑتے. سامعین کرام, مولوی سخاوت صاحب کی تقریر پر تبصرہ جاری ہے اور آج انشاءاللہ اس کا آخری حصہ ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ ایک مقام پر آ کر سخاوت صاحب بڑے ہی جوش و خروش کے ساتھ سر پٹکتے ہوئے دمال ڈالتے ہوئے بڑی ڈٹائی کے ساتھ جرات و جسارت کے ساتھ غلط بیانی کر رہے ہیں, جھوٹ گڑ رہے ہیں, ایک ایسی بات بیان کر رہے ہیں کہ جو کسی کتاب کے حوالے سے, جو سرے سے اس کتاب کے اندر نہیں پائی جاتی, یعنی اس بات کی بنیاد نہیں, جس بنیاد پر, جس بات کو وہ بنیاد بنا رہے ہیں وہ اس کتاب کے اندر سرے سے موجود ہی نہیں. اور یہ ان کا بہت بڑا جھوٹ ہے جو اتنے دھڑلے سے وہ پیش کر رہے ہیں, اور عوام ان کے کیا علم میں کہ کس کی کتاب میں کیا لکھا ہے اور کیا نہیں, وہ داد پر داد دیے چلے جا رہے ہیں. ہم آپ کو وہ منظر دکھاتے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ لغات الحدیث جس کے حوالے سے مولوی صاحب یہ بات بیان کر رہے ہیں اس کا اسکین بھی لگا دیتے ہیں. آپ دیکھتے رہیے, ایک طرف مولوی صاحب کی بات ہے, ایک طرف جس کتاب کا وہ حوالہ دے رہے ہیں اس کا اسکین ہے. دونوں کو ساتھ ساتھ سنتے بھی جائیے, دیکھتے بھی جائیے کہ مولوی صاحب کیا کہہ رہے ہیں اور اس کتاب کے اندر وہ بات پائی جاتی بھی ہے یا نہیں. اچھا, میرا دل چاہ یہ رہا ہے کہ میں مسئلہ وہ سناؤں کہ جیسے مسئلے نے مجھے شیعہ کیا تھا. آپ کھا گئے نا جملہ. اللہ پورے قرآن میں یہ تو فرماتا ہے ابراہیم شیعوں میں سے ہے, لیکن یہ وعدہ نہیں کرتا ابراہیم کے سکے شیعوں میں سے ہے. مفسروں نے اس کی مختلف تفسیریں لکھی ہیں. کسی نے لکھا ہے کہ ابراہیم جناب نوح کے شیعوں سے ہے, لیکن ہے غلط. کیوں غلط ہے؟ اس لیے غلط ہے, میرے بھائیوں کی کتاب ہے جس کا نام ہے لغات الحدیث, لکھنے والا ہے علامہ وحید الزمان اہل حدیث, باب ہے شین والا. اگر اس کتاب کے اندر یہ حوالہ نہ ہو تو میرا قتل معاف. اس کے اندر لکھتا ہے جس نے لکھا ہے ابراہیم جناب نوح کے شیعوں سے ہے غلط ہے. کیوں غلط ہے؟ وحید الزمان لکھتا ہے اس وقت تک اس آیت کا پتہ نہیں چل سکتا ابراہیم کس کے شیعوں سے ہے کہ جب تک اس آیت کے شان نزول کو نہ دیکھا جائے. اللہ نے اس آیت کو نازل کس جگہ پہ کیا تھا؟ اس وقت تک مسئلہ حل نہیں ہو سکتا ابراہیم کس کے شیعوں سے ہے. آگے وہ لکھتا ہے اس آیت کو اللہ نے نہ مکے میں نازل کیا, نہ مدینے میں نازل کیا, بلکہ اس زمین پہ نازل کیا ہی نہیں. پھر کس جگہ پہ نازل کیا؟ علامہ وحید الزمان لکھتا ہے قرآن گواہ ہے, آواز خالق آتی ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی, کہ پاک ہے وہ ذات جو لے گئی اپنے عبد کو, جو لے گئی اپنے بندے کو واسطے سیر کے مسجد حرام سے لے کر مسجد اقصی تک. وحید الزمان لکھتا ہے جب شب معراج اللہ کے رسول پانچویں آسمان پر پہنچے, وہاں چار نبیوں کے لیے کرسیاں لگائی گئیں,
چاروں نبی اپنی کرسیوں پر بیٹھ گئے. ان چاروں نبیوں میں ایک نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے. اور میرا پورا ساتھ دینا, چاروں نبیوں میں ایک نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے. جب چاروں نبی اپنی کرسیوں پر بیٹھ گئے, اللہ کے نبی کے لیے علیحدہ ممبر لگایا گیا, اللہ کے نبی اپنے ممبر پر بیٹھ گئے. علامہ وحید الزمان لکھتا ہے کہ تھوڑی دیر کے بعد حضرت ابراہیم نے اپنی دائیں جانب دیکھا. کیا دیکھا؟ ایک نور کا ناکہ ہے, اس پہ ایک نوری سوار ہے. نور کا ناکہ ہے, اس پر ایک نوری سوار ہے, اور سوار کے چہرے سے نور کی شعائیں نکل رہی ہیں. سوار کے چہرے سے نور کی شعائیں نکل رہی ہیں. لکھتا ہے سوار بھی نوری, سواری بھی نوری. جب حضرت ابراہیم نے دیکھا نا, یہ سوار بھی نوری ہے, اس کی سواری بھی نوری ہے. دیکھ کے کہتا ہے, یار سن لا, یہ سوار کون ہے, یہ سوار کون ہے جس کی سواری بھی نوری ہے, سوار بھی نوری ہے. اگر اس سے پہلے یہ مسئلہ سنا ہو مجھے کھڑے ہو کے ٹوک دینا, مجلس پر نہیں بند کر دوں گا. اگر نہ سنا ہوا ہوگا تو پھر کجوسی کی تو پھر مولا حسین تم سے خود پوچھے گا. سمجھا رہے ہیں؟ جب ابراہیم نے دیکھا نا کہ سوار بھی نوری ہے, سواری بھی نوری ہے, سوار کے چہرے سے نور کی شعائیں نکل رہی ہیں, دیکھ کر فرماتا ہے, یار سن لا, یہ سوار کون ہے کہ جس کی سواری بھی نوری ہے. صلوات پڑھو, ہم آوازیں بلند. ہوں کو سمجھ آ رہی ہے؟ یار میرا ساتھ دینا آپ نے, بندیاں نو یہ پتہ ہی نہیں کہ مجلس کی میں سنی رہی ہے. سلوات پڑھو, آوازیں بلند. بھائی سمجھ آ رہی ہے؟ حضرت ابراہیم نے دیکھا نا, سوار بھی نوری ہے, سواری بھی نوری ہے. دیکھ کے کہتے ہیں, یار سن لا, یہ سوار کون ہے, کوئی نبی ہے, کوئی رسول ہے, کوئی امام ہے, کوئی فرشتہ ہے؟ جب پوچھا نا, کوئی نبی ہے کہ رسول ہے یا کوئی فرشتہ ہے, تو پھر لکھ لو جہاں تک میری آواز جا رہی ہے, قاری صحابت پھر اپنی عادت کے مطابق مشرق سے لے کے مغرب تک, شمال سے لے کے جنوب تک, اور آج سے لے کے قیامت تک, اس پاکستان سے لے کے سعودی عرب تک, ملا عبد الوہاب روپڑی سے لے کر امام کعبہ تک چیلنج کر رہا ہے. وہی تو سما دیکھتا ہے. جب ابراہیم نے پوچھا نا, یہ سوار کوئی نبی ہے یا کوئی رسول ہے, حضرت کے نبی نے فرمایا, ابراہیم اسے غور سے دیکھ لے, یہ سوار نہ کوئی نبی ہے نہ کوئی رسول ہے, یہ سوار میرا بھائی علی ابن ابی طالب ہے. تو آپ نے بغور دیکھ لیا ہوگا کہ مولوی صاحب اپنی اس تقریر میں کہہ رہے ہیں, جیسا کہ انہوں نے بار بار کہا کہ میرا دل یہ چاہتا ہے کہ آج میں تمہیں وہ مسئلہ سناؤں جس مسئلے نے مجھے شیعہ کیا تھا. پھر آگے کہتے ہیں کہ اللہ تو یہ تو فرماتا ہے کہ ابراہیم جو ہے وہ شیعوں میں سے تھے, لیکن یہ واضح نہیں کرتا کہ کس کے شیعوں میں سے تھے. حالانکہ اللہ نے تو واضح کیا ہے, جب اللہ رب العالمین نے سورہ صافات میں پچھلی آیات میں اللہ رب العالمین نے سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ فرمایا, جب فرمایا سلام علی نوح فی العالمین, سلام ہو تمام جہانوں میں نوح علیہ الصلوۃ والسلام پر, ان کے تذکرے کے بعد آگے دو تین آیات بعد جب اللہ رب العالمین نے یہ فرمایا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نوح علیہ السلام ان کے شیعوں میں سے ہیں, تو ان سے مراد نوح علیہ الصلوۃ والسلام ہی ہیں, جیسا کہ ہم اس سے پہلے اس آیت پر تفصیلی گفتگو کر چکے ہیں. تو اللہ رب العالمین نے واضح کیا ہے کہ ابراہیم نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے شیعوں میں سے ہیں. مولوی سخاوت صاحب کی یہ بات سرے سے غلط ہے کہ جی اللہ نے واضح نہیں کیا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کس کے شیعوں میں سے, اللہ نے واضح نہیں کیا. اللہ نے واضح کیا لیکن آپ اللہ کی وضاحت کو ماننا نہیں چاہتے, اور اپنی طرف سے کہتے ہیں کہ جی بعض مفسرین نے کہا کہ یہ جو ہے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے شیعوں میں سے ہے, یہ غلط ہے. پھر کہتے ہیں کیوں غلط ہے؟ کہتے ہیں اس لیے غلط ہے جیسا کہ آپ سن بھی چکے کہ میرے بھائیوں کی کتاب ہے لغات الحدیث. دیکھیے جہاں تک لغات الحدیث کا معاملہ ہے, اس کے بارے میں ہم آپ کے سامنے واضح کر دیں کہ یہ مولوی وحید الزمان صاحب نے جو لکھی, اس کے مقدمے میں میر محمد کتب خانہ کراچی سے جو شائع ہوئی, اس کے مقدمے میں صفحہ چار پر انہوں نے خود یہ وضاحت کر دی. کیا وضاحت کی؟ وہ فرماتے ہیں کہ برادران اہل سنت و امامیہ علاوہ دریافت معانی لغات کے تمام احادیث نبوی و ائمہ اہل بیت پر بخوبی عبور حاصل کر سکتے ہیں. یعنی اپنی لغت لکھنے کی وجہ بتا رہے ہیں کہ اس لغت میں وہ کیا لکھیں گے.
تو کہہ رہے ہیں کہ یہ جو میری لغت ہے اس سے صرف اہل سنت ہی نہیں بلکہ امامیہ یعنی شیعہ جو ہیں وہ بھی اپنے احادیث کے لغات کے معانی پر عبور حاصل کر سکتے ہیں اور اپنی احادیث پر عبور حاصل کر سکتے ہیں. اسی طرح انہوں نے یہ بات بھی لکھی کہ جناب میں نے یہ کوشش کی, مطلب وہ کہہ رہے ہیں کہ جہاں تک ہو سکے فریقین یعنی اہل سنت اور امامیہ کی حدیثیں جمع کرتا کہ حدیث شریف کے تمام طالبین کو شرح کا کام دے. اس کتاب کے اندر علامہ وحید الزمان صاحب نے دونوں کی روایات جمع کر دی, اہل السنہ کی بھی اور شیعہ کی بھی, اور پھر ان کے لغوی معنی بیان کیے. ان کا مقصد صرف لغت بیان کرنا تھا, حدیث کی تحقیق نہیں کہ یہ حدیث صحیح ہے یا ضعیف ہے, بس جو بھی احادیث آئیں یہ حدیث ثابت ہے یا نہیں یہ ان کا مقصد نہیں, بس جو بھی روایات آئیں دونوں کتب کی, اہل السنہ کے کتب کی بھی اہل تشیع کے کتب کی بھی, اور انہوں نے ساری کی ساری جمع کر دی اور ان کی لغات لکھ دی جہاں تک وہ جمع کر سکے ان کی لغات لکھ دی. تو انہوں نے وعدے کر دیا کہ اس میں صرف اہل السنہ کی روایات نہیں ہیں, لہٰذا اس کتاب کے اندر کوئی روایت آ جائے تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ روایت اہل السنہ کے کتب کی ہے. پھر مولانا وحید الزمان صاحب جو ہیں ان کی کافی خدمات ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی حقیقت یہ ہے کہ اہل السنہ کا اکثریتی طبقہ ان کو ان کے ہاں وہ مسلمہ شخصیت نہیں ہیں. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ اہل الحدیث ہو گئے تھے, جی ہوئے تھے, لیکن اس کے بعد ان کا میلان کچھ کچھ تشیعوں کی طرف تھا. جب انہوں نے ہدیۃ المہدی لکھی تھی تو بہت سے اہل حدیث ان سے بددل ہو گئے تھے, علماء تو علماء ہی ہیں عوام بھی ان سے بددل ہو گئی تھی. اسی لغات الحدیث کے اندر انہوں نے اس کا تذکرہ کیا ہے, اور لغات الحدیث کے مقدمے سے ہی واضح ہے کہ یہ ہدیۃ المہدی کے بعد لکھی ہے. وحید الزمان صاحب پر کئی ایک علماء اہل حدیث اپنی رائے کا اظہار کر چکے ہیں کہ یہ قابل اعتبار نہیں ہیں, اور خاص طور پر تشیع کے معاملے میں ان کی جو باتیں ہیں وہ بالکل بھی قابل التفات نہیں ہیں, اور وحید الزمان صاحب کی کتب کی حیثیت, وحید الزمان صاحب کی ذاتی حیثیت, اس کے بارے میں ہم اب الحمدللہ تفصیلاً بیان کر چکے ہیں, لکھ بھی چکے ہیں, جو سرگودا کے ماہنامہ ضرب حق میں شائع بھی ہو چکا ہے الحمدللہ, اور ویڈیو بیان بھی موجود ہے جس میں ہم نے واضح کر دیا کہ علماء اہل حدیث کے ہاں اس کی کیا حیثیت ہے. تو اس کتاب کو حجت بنانا یہ بالکل غلط, اور پھر جھوٹ بولنا. اب ان کا جھوٹ کیا ہے, کہتے ہیں کہ جی یہ تفسیر صحیح نہیں ہے. اس کتاب کی حیثیت واضح کرنے کے بعد اس طرف آئیے کہ مولوی سخاوت صاحب نے اس سے جو کہا, کہتے ہیں کہ اس کتاب میں شین والا باب ہے, حوالہ نہ ہو تو میرا قتل معاف. اس کے اندر لکھا ہے کہ جس نے لکھا ابراہیم جناب نوح کے شیعوں میں سے ہے غلط ہے. کیوں غلط ہے؟ حالانکہ آپ نے صفحہ دیکھا, ساتھ لگا ہوا ہے, اور اب ہم دوبارہ لگا دیتے ہیں, آپ دیکھ لیجئے کہ کہیں بھی یہ بات نہیں لکھی ہوئی کہ جس نے یہ لکھا کہ نوح علیہ السلام مراد ہیں, ابراہیم نوح علیہ السلام کے شیعوں میں سے, اس نے غلط لکھا, وحید الزمان نے کی بات لکھی نہیں. پھر آگے مولوی صاحب کہتے ہیں کہ جی وحید الزمان لکھتا ہے اس وقت تک اس آیت کا پتہ نہیں چل سکتا ابراہیم کس کے شیعوں سے ہے کہ جب تک اس آیت کے شان نزول کو نہ دیکھا جائے. یہ کہاں لکھا ہے وحید الزمان صاحب نے؟ لغات الحدیث میں یہ بات لکھی نہیں ہے. پھر آگے مولوی صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ نے اس آیت کو نازل کس جگہ پر کیا تھا اور اس وقت تک مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. اچھا یہ بات بھی اس کے اندر نہیں لکھی ہوئی ہے. پھر آگے مولوی صاحب کہتے ہیں کہ آگے وہ لکھتا ہے اس آیت کو اللہ نے نہ مکے میں نازل کیا نہ مدینے میں نازل کیا بلکہ اس زمین پر نازل کیا ہی نہیں, پھر کس جگہ پر نازل کیا؟ علامہ وحید الزمان لکھتا ہے قرآن گواہ ہے, آواز خالق آتی ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی, وحید الزمان لکھتا ہے. حالانکہ وحید الزمان نے یہ سب کچھ نہیں لکھا, اسکین آپ کے سامنے آپ دیکھ لیجئے, کہیں بھی وحید الزمان صاحب نے یہ باتیں نہیں لکھی. یہ باتیں خالص مولوی صاحب کی من گھڑت باتیں, جھوٹھی باتیں. یہ جھوٹھی باتیں بیان کر کے کہتے ہیں کہ اس بات کی وجہ سے میں نے شیعہ مذہب اختیار کیا, جس مسئلے نے مجھے شیعہ کیا, جس مسئلے نے مجھے شیعہ کیا تھا. آپ کھا گئے نا جملہ. تو یہ بات تو جھوٹی ہے, لغات الحدیث میں تو یہ بات لکھی ہوئی نہیں ہے. تو آپ اپنے جھوٹ کی بنیاد پر شیعہ ہوئے ہوں گے, سچ کی بنیاد پر نہیں ہوئے. آپ اپنا اس کو ٹرننگ پوائنٹ بتا رہے ہیں, لیکن جس بات کو آپ ٹرننگ پوائنٹ بتا رہے ہیں اس کا وجود ہی نہیں ہے.
جب اس کا وجود ہی نہیں ہے تو آپ کی یہ ساری رام کہانی جو آپ نے گھڑی ہے یہ من گھڑت اور جھوٹی نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ داڑھی لمبی کر دینے سے کوئی سنی نہیں ہو جاتا، داڑھی رکھنے سے، معاف کر دینے سے، چھوڑنے سے، سنت پر عمل کرنے سے کوئی سنی نہیں ہو جاتا۔ صرف داڑھی لمبی رکھ کر آ جائیں اور پھر بولیں گے جی میں پہلے سنی تھا، پھر شیعہ ہو گیا، میں نے فلاں جگہ سے پڑھا، فلاں جگہ سے پڑھا۔ شیخ صاحب شریف نے اعلان کیا نا سابق دیوبندی، تو میری داڑھی ثابت کر رہی ہے نا کہ میں دیو سابق دیوبندی ہوں۔ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، آپ کی یہ باتیں جھوٹی ہیں کہ وحید الزماں صاحب نے ایسا لکھا ویسا لکھا، ان کی کتاب میں ایسا لکھا ہوا ہی نہیں ہے۔ بات دراصل کیا ہے کہ اس میں شیعہ کی بھی روایات ہیں اور اہل السنہ کی بھی روایات ہیں، تو وہ شیعہ کی ایک روایت لے کر آئے کہ جس کے اندر یہ بات موجود ہے، اس کا کچھ حصہ مولوی صاحب نے اس میں کتنے اضافے کیے، اس جھوٹ کے اندر مزید جھوٹ شامل کیے، وہ روایت نقل کر کے مولوی صاحب نے آخر میں، وحید الزماں صاحب نے یہ کہا بھی کہ مترجم کہتا ہے کہ یہ روایت حضرات امامیہ کی کتابوں سے ہے لیکن اہل سنت کی کتابوں میں میں نے نہیں دیکھی۔ وہ بتا تو رہے ہیں کہ یہ روایت شیعوں کی کتب سے، اہل حدیث یعنی آل السنہ کی کتب سے یہ روایت ہے ہی نہیں، ہماری حدیث کی کتابوں میں یہ روایت ہے ہی نہیں، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ تو جی شیعوں کی روایت ہے، لیکن مولوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی انہوں نے یہ کہا کہ جب تک اس آیت کا شان نزول نہ دیکھیں اس وقت تک مسئلہ حل نہیں ہو سکتا، اس وقت تک بات سمجھ میں نہیں آ سکتی۔ سارا کا سارا ان کا جھوٹ تھا جس کا جواب ان کو اللہ کے ہاں ضرور دینا پڑے گا اگر اس دنیا میں انہوں نے توبہ نہیں کی۔ چاہیے تو یہ کہ اپنے جھوٹ پر شرمندہ ہوں اور توبہ کریں، جس طرح انہوں نے دھڑلے کے ساتھ آ کر کے جھوٹ بولا، اس طرح سے آ کر کے لوگوں کے سامنے نادم ہو، اپنی ندامت کا اظہار کریں کہ جی میں نے جھوٹ بولا تھا، اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے، آپ لوگ بھی مجھے معاف کر دیجئے گا۔ لیکن نہیں، دیکھ لیجئے گا، مجھے تو نہیں لگتا کہ مولوی سخاوت صاحب ایسا کریں گے، اگر ایسا کریں گے تو ہمیں خوشی ہوگی، لیکن جھوٹ ان کا دنیا کے سامنے الحمدللہ ظاہر ہو چکا ہے۔ مولوی صاحب نے اپنی تقریر کے آخر میں ایک روایت پیش کی اور اس روایت کے بارے میں کہتے ہیں کہ آپ کی 114 کتابوں میں یہ روایت موجود ہے، پھر کہتے ہیں لکھو، اور تقریباً 14 کتابوں کے نام بھی پیش کی۔ وہ روایت کیا ہے، کتابوں کے نام کیا ہیں، مولوی صاحب کی زبانی سن لیجیے۔ آپ کی حدیث کیا میری امت کے 73 فرقے، کیونکہ 72 جنم میں ایک فرقہ جنتی، یا رسول اللہ اس جنتی فرقے کا نام کیا ہے اور اس کا امام کون ہے؟ لو جیسے میں اپنی قوم کا خادم، اپنی قوم کا نوکر، اپنے بھائیوں کی 114 کتابوں سے حدیث رسول دکھاؤں گا، میں جلال پوری دنیا میں مجھے اپنی کسی پھٹی ہوئی حدیث کتاب سے اپنا نام بھی نبی کی زبان سے ثابت کرے، اپنے اور اپنے فرقے کا نام بھی نبی کی زبان سے ثابت کرے۔ میں منہ مانگا انعام بھی دوں گا، اس مولوی کے ہاتھ میں بیعت بھی کروں گا، شیعہ مذہب بھی چھوڑ دوں گا۔ نہیں تو کتنی کتابیں ہیں؟ 100۔ ان بول ہاں 100۔ تو ہاں تمہیں بالکل میرا لحاظ نہیں کرنا، جس کو مناظرے کا شوق ہے میرا بالکل لحاظ نہ کرے، کاغذ قلم نکال کر کتابوں کے نام بھی لکھ لے، ان کے مصنفوں کے نام بھی لکھ لے، ان کے مذہبوں کے نام بھی لکھ لے۔ سمجھ آ رہی ہے نا؟ لکھو میرے بھائیوں کی پہلی کتاب ہے تفسیر ابن جریر، محمد بن جریر تبری 387 ہجری میں پیدا ہونے والا اہل سنت لکھتا ہے۔ دوسری کتاب ہے تفسیر در منصور، 9ویں اور 10ویں صدی کے مجدد محدث مفسر مورخ، 560 کتابوں کے مصنف علامہ جلال الدین سیوطی اہل سنت لکھتا ہے۔ تیسری کتاب ہے تفسیر فتح القدیر، ملا شکانی اہل حدیث لکھتا ہے۔ چوتھی کتاب ہے تفسیر فتح البیان، نواب صدیق الحسن بھوپالی اہل حدیث لکھتا ہے۔ پانچویں کتاب ہے کنز الاعمال، حسام الدین ملا علی متقی اہل سنت لکھتا ہے۔ چھٹی کتاب ہے ریاض النظرہ فی المناقب اشرہ مبشرہ، محب الدین تبری اہل سنت لکھتا ہے۔ ساتویں کتاب ہے سبائی کے مہر کا، مفتی مکہ شہاب الدین ابن حجر مکی مکے کا مفتی اہل سنت لکھتا ہے۔ آٹھویں کتاب ہے ارجح المطالب، ملا بید اللہ مرسری اہل سنت لکھتا ہے۔ نویں کتاب ہے کوکب دری، مفتی صالح کشمی اہل سنت لکھتا ہے۔ دسویں کتاب ہے جنابی المودت، قاضی سلیمان کندوزی مفتی قسطنطنیہ اہل سنت لکھتا ہے۔ گیارہویں کتاب ہے حلیت الاولیاء، ملا ابو نعیم اصفہانی اہل سنت لکھتا ہے۔ بارہویں کتاب ہے مودت فی القربا، سید علی حمدانی اہل سنت لکھتا ہے۔ تیرہویں کتاب ہے فرائض السمتین، علامہ حموینی اہل سنت لکھتا ہے۔ چودھویں کتاب ہے رجابہ ڈاکٹر طاہر القادری اہل سنت لکھتا ہے۔ اگر تمہاری 114 کتابوں میں حدیث رسول نہ ہو، مجھے دنیا کی جس عدالت میں دل چاہے بلاؤ، بلا کے سرے عام پھانسی پہ لٹکاؤ۔ لکھو راویوں کے نام، ان جابر بن عبداللہ، ان ابن عباس، ان ابی سعید خدری، ان ام سلمہ، ان ابی ذر غفاری، ان سلمان الفارسی، ان مقداد بن اسود رضی اللہ عنہم، نحن کنا عند النبی فاقبال علی فقال النبی والذی نفسی بیدہ ان ھذا وصیتہ ھم الفائزون یوم القیامہ یا علی انت وصیتک فی الجنہ
اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا حضرت جابر بن عبداللہ اور ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما دونوں صحابی رسول راوی ہیں، ہم اللہ کے نبی کے ارد گرد ایک دن اس طرح بیٹھے تھے جیسے شمع کے گرد پروانے ہوتے ہیں، جیسے چاند کے گرد ستارے ہوتے ہیں۔ فقبال علی حیدر کرا رہے، میرے مولا کا آنا تھا، اللہ کے نبی نے اپنے مقام کو چھوڑ کے کھڑے ہوئے جناب علی کو اپنے سینے سے لگایا، لگانے کے بعد قسم اٹھا کے فرمایا کہ مجھے قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میں محمد کی جان ہے، جن لوگوں نے قیامت کے دن کامیاب ہونا ہے، جن لوگوں نے قیامت کے دن جنت میں جانا ہے، مطلب ان کا شیعہ ہوگا، امام ان کا حیدر کردار۔ اب دیکھیں، ہم مولوی صاحب کو یہ بات بتائیں گے کہ کوئی روایت 114 کتابوں میں ہو یا 1,14,000 کتابوں میں ہو، اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا جب تک کہ وہ سندن ثابت نہ ہو۔ آپ نے جو روایت پیش کی کہ اے علی آپ اور آپ کے شیعہ جنتی ہیں، یہ روایت سندن ثابت نہیں ہے، روایت سندن ثابت نہیں ہے۔ جن کتابوں کے آپ نے نام لیے، تفسیر ابن جریر، تفسیر در منصور، فتح القدیر، فتح البیان، کنز الامال وغیرہ، ان کتابوں میں عموماً سندیں نہیں پائی جاتی۔ سند کے ساتھ یہ روایت امام طبرانی رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب المعجم الاوسط میں لائے ہیں، اس کتاب کے اندر اس کی سند موجود ہے، اور یہ روایت سیدنا ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، بے شک مروی ہے لیکن اس کی سند ثابت نہیں ہے، سند بھی ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ اور پھر سب سے اہم بات کہ یہ روایت ان کے حق میں نہیں بلکہ ان کے خلاف ہے۔ وہ کیسے فرماتی ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے ہاں تھے، فاتتہ فاطمہ، فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ کے پاس تشریف لائیں، فسبقہا علیٌ، علی ان سے پہلے آئے، تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ یا علی انت و اصحابک فی الجنہ و شیعتک فی الجنہ، اے علی آپ اور آپ کے اصحاب جنتی ہیں، آپ کے شیعہ جنتی ہیں۔ یہاں تک نہیں ہے یہ روایت، آگے کچھ اور بھی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید فرمایا اس روایت کے مطابق، روایت تو ثابت نہیں لیکن اس روایت کے مطابق مزید فرمایا کہ الا انہ یحبک اقوام، مگر یہ کہ ایک ایسی قوم ہوگی جو آپ کے ساتھ محبت کی دعوے دار ہوگی، اسلام کا کلمہ، اسلام کا دعویٰ کرے گی، ثم یلفظونہ، پھر اسلام کو ترک کر دے گی، یقرؤون القرآن، اسلام ترک کرنے کے باوجود بھی حقیقت میں وہ ترک کر چکے ہوں گے لیکن قرآن مجید کی تلاوت کریں گے جو ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا، لہم نبز، ان کا ایک برا لقب بھی ہوگا، یقال لہم الرافضہ، لوگ انہیں رافضی کہیں گے۔ پوری روایت کیا ہے کہ آپ سے محبت کے دعوے دار ایک قوم ہوگی کہ جو آپ سے محبت کا دعویٰ تو کرے گی، اسلام میں داخل ہوگی لیکن پھر اسلام کو اپنی حرکتوں کی وجہ سے اسلام کو چھوڑ بیٹھے ہوں گے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ لوگ انہیں کس نام سے یاد کریں گے؟ رافضہ، رافضی کے نام سے یاد کریں گے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح روایت کے مطابق یہ فرمایا کہ اے علی فإن أدركتهم فجاهدهم، اگر آپ نے ان قوم کو پا لیا، ان لوگوں کو پا لیا تو ان کے ساتھ جہاد کیجیے گا۔ کیوں جہاد کیجیے گا؟ فرمایا فإنهم مشرکون، اس لیے کہ یہ مشرک ہوں گے، محبت کی دعوے دار آپ سے لیکن یہ مشرک ہوں گے، لوگ انہیں رافضی کہیں گے، شرک۔ آپ دیکھ لیجئے کن کے یہاں شرک کے مظاہر پائے جاتے ہیں، کون مزارات پر پوجا کر رہا ہوتا ہے قبروں کی، کون گھوڑوں کی پوجا کر رہا ہوتا ہے، کون اپنے بنائے ہوئے تازیوں کی پوجا کر رہا ہوتا ہے، کون اپنے علم کی پوجا کر رہا ہوتا ہے، سب لوگوں کے سامنے بتانے کی ضرورت نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے رافضیوں کو مشرک قرار دیا۔ اگر آپ یہ روایت صحیح تسلیم کرتے ہیں تو پوری تسلیم کیجئے، پوری پیش کیجئے۔ آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس روایت میں، یعنی جو ضعیف روایت ہے، اس کے اندر یہ بات آتی ہے کہ سیدنا علی نے کہا وقلت یا رسول اللہ مل علامت فیہم، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی علامت کیا ہوگی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کی علامت یہ ہوگی کہ لا یشہدون جمعۃ ولا جماعۃ ویتعنون علی السلف الاول، فرمایا کہ نہ یہ لوگ جمعوں میں شریک ہوں گے، نہ عام نمازوں کی جماعتوں میں شریک ہوں گے، اور سلف اول پر طعن کرتے ہوں گے، سلف اول پر تبرع کرتے ہوں گے، سلف اول کے خلاف بکواس کرتے ہوں گے، ان پر ہر وقت طعن و تشنیع کرتے رہیں گے، ان کو برا بلا کہیں گے، یہ ان کی علامت ہوگی، یہ ان کی نشانی ہوگی۔ نشانی کس کے اندر پائی جاتی ہے؟
کون ہے جو سلف امت کو گالیاں دیتا ہے؟ سلف امت یعنی جو امت کے اولین لوگ ہیں، پہلے لوگ ہیں، اصحاب رسول ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں، قرآن جن کے فضائل بیان کرتا ہے، رسول نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن لوگوں کے فضائل بیان کیے ان پر طعن کون کرتا ہے؟ اللہ کے رسول نے ان کی واضح علامت بتائی۔ اگر یہ حدیث مانتے ہو تو پوری مانو نا، صرف یہاں تک کیوں لیتے ہو کہ علی انت و شیعتو کا فی الجنہ، علی آپ اور آپ کے شیعہ جنتی ہوں گے، لیکن وہ لوگ جو اسلام چھوڑ چکے ہوں گے، وہ لوگ جن کے بارے میں فرمایا، آگے یہ فرمایا کہ وہ مشرک ہوں گے، وہ لوگ جن کے بارے میں فرمایا کہ جناب وہ صحابہ کرام پر، سلف اول پر تنقید کرتے ہوں گے، طعن کرتے ہوں گے، وہ شیعہ علی نہیں۔ اللہ کے رسول نے اس روایت کے مطابق ان کو مستثنا کر دیا، فرمایا ایک قوم آپ سے محبت کی دعوے دار بھی ہوگی لیکن حقیقت میں تو وہ محبت نہیں کرنے والے نا۔ اللہ کے رسول نے تو ان سے جہاد کا حکم دیا، ان کو مشرک قرار دیا، ان کو رافضی بتایا کہ اصل لقب ان کا رافضی ہوگا۔ اگر روایت لینی ہے تو پھر پوری لیں، روایت تو ضعیف ہے، چونکہ معجب الکبیر میں اس کی سند میں فضل بن غانم ہے، ضعیف راوی ہے، سوار بن مصعب مشہور متروک راوی ہے، سخت یعنی ضعیف راوی ہے، اسی طرح عطیہ عوفی یہ بھی مشہور ضعیف راوی ہے، اور کتابوں کے اندر اگر عطیہ عوفی نہیں، فضل بن غانم نہیں، تو سوار بن مصعب موجود ہیں۔ یہ روایت ضعیف ہے، صحیح سند سے ثابت نہیں، اور اگر اس کو ثابت مانتے ہیں تو یہ ان کے حق میں نہیں ہے بلکہ ان کے خلاف ہے۔ ولی صاحب کہتے ہیں میں نے بڑی تحقیق کی ہے، میں کسی کے کہنے پہ نہیں ہوا ہوں، بڑی تحقیق کی اس کے بعد میں ہوا ہوں۔ یہ آپ کی تحقیق کہ مکمل روایت آپ کو معلوم ہی نہیں ہے، تحقیق تو یہ ہوتی ہے نا کہ آپ دیکھتے کہ یہ اصل میں یہ روایت سندن کہاں بیان ہوئی، پھر آپ پہنچتے اس روایت تک موجب الاوسط میں، جب موجب الاوسط پر آپ پہنچتے تو آپ کو پتہ چل جاتا کہ یار جن لوگوں کے ساتھ آپ ہیں یہ علی سے محبت کرنے والے ہیں، یہ شیعان علی ہیں یا یہ رافضی ہیں۔ شیعان علی در حقیقت اہل السنہ ہیں، اہل الحدیث ہیں، جو سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ اور تمام اہل بیت رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین اور صحابہ کرام سے بھی محبت کرتے ہیں۔ جس طرح اللہ رب العالمین نے قرآن میں صحابہ کرام کی تعریف بیان فرمائی اس پر بھی ایمان لاتے ہیں، اور جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کی مدح ثنا فرمائی اس پر بھی ایمان لاتے ہیں، اور جس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل بیت کی تعریف و مدح فرمائی ان سے بھی محبت کرتے ہیں، یہ در حقیقت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرنے والے ہیں کہ جو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے امام پر طعن نہیں کرتے، ابو بکر و عمر و عثمان پر طعن نہیں کرتے، چونکہ ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گہرے مراسم تھے، حتیٰ کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی، چونکہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کی تھی، سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کی تھی۔ تو در حقیقت جو لوگ صحابہ کرام سے محبت کرتے ہیں وہ شیعان علی ہیں، رافضی شیعان علی نہیں ہے۔ یہ روایت مکمل اگر مولوی صاحب دیکھ لیتے تو پھر وہ کیا شیعہ ہوتے؟ مجبور ہوتے شیعہ پر، بقول ان کے کہ مجبور ہو گیا، یہ ان کی مجبوری ہے۔ یہ سارا مولوی صاحب کا ٹوپی ڈرامہ ہے، یہ سب جھوٹ بول رہے ہیں، درحقیقت انہوں نے کوئی تحقیق واقعی نہیں کی ہے، بس ان کا من کرتا ہوگا، پتہ نہیں کیا ان کو سوجی ہوگی، دل کے حال اللہ جانتا ہے، جو بات ہم نہیں جانتے اس پر ہم اس کی طرف ہم جاتے بھی نہیں۔ جو بات واضح ہے وہ یہ ہے کہ مولوی صاحب بڑے جھوٹے انسان ہیں، بڑے جھوٹ گڑتے ہیں، قرآن پر جھوٹ، حدیث پر جھوٹ، علماء اہل سنت پر جھوٹ۔ تو ایسا جھوٹا شخص اگر یہ کہے کہ جی میں وہاں سے آیا وہاں سے آیا، اس کے بعد کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین مسلمانوں کو ایسے گمراہ دائیوں سے بچائے رکھے، ان کے شر اور فتنے سے بچائے رکھے، ان کے جھوٹ فریب اور مکر سے بچائے رکھے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔